السلام علیکم، ویلکم ٹو زنجانی ٹی وی۔ میں ہوں سید مصور علی زنجانی۔ آج کے دن کے لحاظ سے عید کی بہت بہت خوشیاں آپ کو مبارک ہو میرے تمام دیکھنے والے اور تمام سننے والے۔ میری جانب سے، زنجانی ٹی وی کی جانب سے، آج کا جو خوشیوں بھرا دن ہے، اللہ کرے کہ آپ لوگوں کی زندگی میں اس طرح کے بہت سارے دن خوشیوں بھرے شامل حال رہیں، اور آج کے دن جہاں پہ آپ لوگ عید منا رہے ہیں وہیں پہ آپ لوگوں نے اپنا، اپنی فیملی کا، اپنے عزیز و اقارب، رشتہ داروں کا ہر لحاظ سے خیال ضرور رکھنا ہے کہ جہاں پہ اگر کوئی فیملی گیدرنگ ہو رہی ہے تو وہاں پہ بھی آپ لوگ خاص احتیاط رکھیں کہ جو کہ وبا چل رہی ہے اس سے آپ لوگ بھی محفوظ رہیں اور آپ کے عزیز و اقارب بھی، تمام پیار کرنے والے لوگ حفاظت میں رہیں۔ میری دعا ہے کہ آج کے دن کے لحاظ سے آپ لوگوں کے تمام تر دلی حاجات جو کہ نیک و جائز اور شرعی حاجات ہوں، اللہ تعالیٰ آج کے اس خوشیوں بھرے دن کے صدقے میں آپ لوگوں کی تمام تر نیک اور جائز حاجات قبول و منظور عطا فرمائے۔